बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी हम इबारत ख़ानी करें तो कोशिश ये होनी चाहिए कि हमारी ज़ुबान साफ़ हो, है ना जी। और हमारा जो लहजा हो वो अरब का लहजा हो। हम ये कोशिश करें। हम नहीं बोल पाते हैं लेकिन हम उन लोगों को सुने जो अरब हैं। उनका जो लहजा होता है उसमें चाशनी होती है, उसमें मिठास, और वो अरबी का असल लहजा उन्हीं का है, ठीक है। और हम साफ साफ पढ़ने की कोशिश करें और मखारिज की अदायगी होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक बार पढ़ लेता हूँ। आप लोगों ने जो इबारत पढ़ी है, अपनी इबारत और हमारी इबारत दोनों में कंपेयर कीजिएगा, मुवाज़ना कीजिएगा। वफ़ी जज़ीरतिल अरब वफ़ी मक्का कानतिल कअबतु अल्लती बनाहा इब्राहीम व इस्माईल अलैहिमुस्सलाम लियुअबद फ़ीहा अल्लाहु वहदहु। मुवाज़ना कर लेंगे। वलितकून मस्दर दअवति लित्तौहीद इला आखिरिल अबद। इन अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदन लिलआलमीन। जहाँ आप लोगों ने गलती की हैं वो मैं आपको इशारा करूँगा उधर। वफ़ी जज़ीरतिल अरब, है ना। आपसे कोई भी कह सकता है कि भाई ये जज़ीरा मुअन्नस है, लिहाजा गोलता है तो उसको गैर मुनसरिफ बना दो। तो आप क्या जवाब देंगे कि हर गोलता वाला इस्म गैर मुनसरिफ होता है। उसके लिए दूसरा सबब क्या चाहिए? आलम। क्या चाहिए? आलम चाहिए। आलम चाहिए। मान लो कि फातिमा है, गोलता वाला फातिमा है ना, उससे हम अगर ता को हटाए, ता को रहने दें, लेकिन वो हम किसी का नाम रखें, नकेरा हो, तो वो गैर मुनसरिफ बाकी रहेगा। ये लफ्ज़ फातिमा नहीं, गैर मुनसरिफ नहीं रहता, फिर गैर मुनसरिफ रहेगा ये नहीं रहता। क्यों? आलम क्योंकि जो दूसरा सबब आलमियत है वो ख़त्म है। समझ बात आ रही है ना। तो तानीस के लिए दूसरा सबब क्या होना ज़रूरी है? अलम का होना ज़रूरी है। चुनांच जज़ीरा जो है इसमें गर्चे एक सबब मौजूद है। आपको समझ में आ रहा है ना? इसमें गर्चे एक सबब मौजूद है, वो क्या है? ताए तानिस। लेकिन दूसरा सबब मौजूद नहीं है, अलम मौजूद नहीं है। है। असबाब माना सरफ कितने हैं मालूम है ना आपको? 9 कितने हैं? 9। नंबर 1 अदल, नंबर 2 नंबर 3 तानीस, नंबर 4 नंबर 4 अजुमा, नंबर 5 जमा मुंतहल जुमुआ, नंबर 6 नंबर 7 नंबर 8 और वज़न फेल। कितने हो गए? 9 हो गए। वज़न फेल तो कई कहा आपने? वज़न फेल नहीं, वज़न फेल 2 बार कहा। मारिफा छूट गया, ये छोड़ा आपने, झूठ बोलते हैं। वज़न फेल वज़न फेल को आपने मुकर्रर कहा, तब भी कर रहे हैं। 9 हो गए, चीटिंग हो गई। क्या ख्याल है जी? तो नंबर 1 आदल, फिर आदल की आदलों को 2 हिस्सों में बांटा गया। एक आदल तहकीकी और एक आदल तकदीरी। बस में आ रही है ना। और जो आदल तहकीकी है उसके साथ दूसरा सबब क्या चाहिए? आदल तहकीकी को गैर मुनसरिफ होने के लिए भी 2 सबब चाहिए ना बाप जी। एक सबब तो खुद आदल है, दूसरा सबब क्या चाहिए उसमें? आदल तहकीकी तो जी फरमाइए, फरमाए हजरत जी। एक सबब जो 2 के कायम। अच्छा, वो तो जो एक सबब 2 के कायम मकाम जमा मुंतहल जुमू है जी, या एक अलिफ मकसूरा है या अलिफ ममदूदा है, हर जगह नहीं है बाबा। तो अदल तहकीकी के लिए, अदल तहकीकी के गैर मुनसरिफ होने के लिए ज़रूरी है कि दूसरा सबब वस्फ हो। क्या हो? सुलासु व मसलसु, रुबाउ व मरबाउ, खुमासु व मखमसु, सुदासु व मसदसु, सुबाउ व मसबाउ, सुमानु व मसमनु, तुसाउ व मतसाउ, उशारु व माशरु। नहीं समझा? अरे बाबा कुछ समझ में आ रहा है ना जी?
تو عدل تحقیقی کے لیے دوسرا سبب کیا چاہیے؟ وصف چاہیے. بات میں آ رہی ہے نا جی. تو عدل تحقیقی کو عدل تحقیقی اس لیے کہتے ہیں کہ آپ نے جو ایک رخ سے دوسرے رخ کی طرف پھیرا ہے کسی اسم کو، وہ تحقیق ہے. جی. سمجھ میں بات آ رہی ہے نا؟ جی. یعنی یہ کہ اس میں تحقیق یہ ہے کہ جیسے کہ ثلاثی کے معنی کیا آتے ہیں؟ تین. نو تین نہیں، تین نہیں سمجھا. جی. رباع کے معنی چار. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. شادی کر لو کیا کیسے؟ دو سے، تین سے، چار سے. اوکے بات میں آ رہی ہے نا؟ تو جب معنی کا تکرار لفظ کے تکرار پر دلالت کرتا ہے، جب آپ نے معنی تین کہے تو لفظ بھی کتنے ہونے چاہیے؟ تین. مطلب ڈبل ہونا چاہیے. تین ڈبل بولا نا، تو لفظ بھی کتنے ہونے چاہیے؟ تین ہونا چاہیے. دو ہونا چاہیے. تین ایک بولا، تین ایک بولا، دو بولا نا. تو لفظ کا تکرار، معنی کا تکرار لفظ کے تکرار پر دلالت کرتا ہے. آپ نے معنی دو بار بولے نا، تین تو لفظ بھی کئی بار ہونا چاہیے؟ دو بار ہونا چاہیے. لیکن یہاں پر لفظ ثلاثو ہے، ایک بار بولا نا. جب ایک بار بولا تو اس میں ڈبل مان لیا جائے گا. اصل میں کیا؟ ثلاثتن. حقق یحقق تحقیق، یعنی یہ کہ پوری اس میں یہ ہے، یہ مانا نہیں گیا ہے بلکہ پوری تحقیق ہے اس میں کہ یہ ڈبل اس میں ہے. بات میں آ رہی ہے نا؟ ویسے نحوی حضرات نے، شارحین نے بہت تفصیل اس کی بیان کی ہے کہ تحقیقی کیوں کہتے ہیں. میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. اوکے. اور جو عدل تقدیری ہے، عدل تقدیری قدر یقدر، تقدیر مان لیا گیا. ایک شکل سے دوسری شکل کی طرف جو پھیرا جاتا ہے، عدل کو عدل کیوں کہتے ہیں؟ ایک شکل سے دوسری شکل کی طرف پھیرنا، ایک شکل سے دوسری شکل کی طرف پھیرنا. اور جو پھیرا جاتا ہے وہ کبھی قاعدے کے مطابق ہوتا ہے، کبھی قاعدے کے مطابق نہیں ہوتا ہے. جو قاعدے کے مطابق نہ ہو، بس پھیر دیا تو پھیر دیا، وہ ہے عدل تقدیری. جیسے آپ بناتے ہو ضرب سے اسم فاعل ضارب. اوکے. اسم مفعول بناتے ہو تو مضروب. بس میں آ رہی ہے نا؟ لیکن یہ ہے کہ یہ جو ہے آپ جو عمر بنا دیتے ہو، عامر سے عمر، ظافر سے ظفر، کابر سے کبر، یہ کبر فعل کوئی وزن نہیں آتا ہے. آپ نے بس بنا دیا تو بنا دیا، پلے نہیں پڑ رہی ہے. تو بغیر کسی قاعدے کے آپ نے ایک کو، یعنی قاعدہ تھا. تو میں یہ کہہ رہا تھا، آپ ضربہ سے اسم فاعل بناتے ہو تو ضارب بنا دیتے ہو نا بھائی، مضروب بنا دیتے ہو، قاعدہ ہے نا. لیکن یہ کہ اگر میں کہوں گا بھائی یہ جو عمر ہے کون سا قاعدہ ہے؟ کوئی نام دیا جاتا ہے کیا؟ نہیں، بس عمر تو عمر. فعل کا کوئی قاعدہ نہیں ہوتا ہے، فعل کوئی وزن نہیں، بس بنا دیے گا، مان لیا گیا ہے. تو عدل تقدیری میں دوسرا سبب عالم چاہیے، اور عدل تحقیقی میں دوسرا سبب وصف چاہیے. اور عدل تحقیقی محصور ہیں، گنے چنے ہیں. وہ کیا ہیں؟ 3 سے لے کر 10 تک جو ہے نا، ثلاثو مثلث رباع، یہی ہے عدل تحقیقی. بس اس کے علاوہ کہیں پاؤ گے نہیں آپ عدل تحقیقی. جی. اور عدل تقدیری تو بہت ملیں گے آپ کو. جتنے آپ یہاں عمر ظفر کے وزن پر جتنے بھی نام دیکھ لیں، بہت سارے نام ملیں گے. بس میں آ رہی ہے نا؟ تو عدل تحقیقی میں دوسرا سبب وصف چاہیے، اور عدل تقدیری میں دوسرا سبب عالم چاہیے. تو میں یہ کہہ رہا تھا، خیر یہ تو عدل کی بات آ گئی تھی. فی جزیرۃ العرب، جزیرہ منصرف یا غیر منصرف؟ منصرف ہے. لیکن جزیرہ میں کسی کا نام رکھ دوں تو ویری گڈ. اچھا، میں اگر مان لو کہ جزیرہ کسی کا نام ہے، پھر بھی میں اضافت کر دوں العرب کی طرف تو اچھا غیر منصرف رہے گا. نہیں، منصرف ہو جائے گا نا. ہاں، غیر منصرف کی جب اضافت کی جاتی ہے تو منصرف ہو جاتا ہے. جیسے مساجد یا غیر منصرف ہے. اوکے. لیکن مساجد کی جب اضافت کر دو گے تو وہ منصرف ہو گیا. جیسے مساجد زبر ہی آئے گا ہمیشہ، فی مساجدہ، بی مساجدہ زبر ہی آئے گا. لیکن آپ اگر مساجد کی اضافت کم کی طرف کر دو گے تو کیا ہو جائے گا؟ بی مساجدکم، بی مصابیحکم، تمہارے چراغوں کے پاس سے. نہیں سمجھا یہ بات؟ تو فی جزیرۃ العربی ہے نا. عربی کی جمع عرب. یہ عرب کیا ہے؟ عربی کی جمع عرب. اچھا،
वफी मक्का, मक्का में क्या क्या असबाब है? एक तो आलम है, एक आलम है और क्या दूसरा सबब क्या है? तैतानीस। ओके, फी मक्का, हम मक्का तो पढ़ेंगे गलत हो, सही होगा? नहीं, गलत हो जाएगा। फी मक्का कानतिल काबती, गलत या सही? कानतिल काबती, सही है गलत? देखो मैं गलत पढ़ूंगा, उसको सही करना आपको। कानतिल काबतु, वेरी गुड। क्यों अल काबतु? वेरी गुड, माशाल्लाह। फराक पल्ले पढ़ रही है। कानतिल काबतु, वेरी गुड। अल्लती क्यों लाया? अल्लती क्यों लाया? अल्लती क्यों लाया जाता है? अल्लती क्यों लाया जाता है? अल्लती बनाहा इब्राहीम व इस्माइल, अल्लती क्यों लाया गया? वेरी गुड। क्या बनाने के लिए? मौसूफ सिफत बनाने के लिए। नहीं समझा? क्योंकि अल काबा को मौसूफ बनाना है। अल्लती के बगैर बनाहा इब्राहीम व इस्माइल, क्या आप सिफत बना सकते हैं? अल्लती के बगैर क्यों नहीं बना सकते हैं? क्योंकि बना फेल हो जाएगा। बना फेल है तो नहीं बना सकते हैं। क्या जुमला सिफत नहीं बनता है क्या? जी। बना इब्राहीम व इस्माइल जुमला बन गया, फेल फाइल जुमला फेल या खबरिया हो गया, क्या सिफत नहीं बन सकता है क्या? जी बन सकता है ना। फिर अल्लाह लाने की क्या जरूरत थी? क्योंकि मौसूफ जब मारफा हो, मौसूफ जब मारफा हो तो सिफत भी क्या होना चाहिए? मारफा होना चाहिए। और जुमला क्या होता है? नकेरा होता है। जुमला क्या होता है? नकेरा होता है। और जुमला नकेरे को मारफा बनाने के लिए क्या लाया जाता है? अल्लती। अब बस में आ गया ना, भूलना नहीं। फी मक्का कानतिल काबतु अल्लती बनाहा इब्राहीम व इस्माइल, इब्राहिम इस्माइल, ये तो जानते हो ना। अल्लती बना, अब मैंने इससे पहले बताया था कि अल्लती के बाद अगर फेल से जमीर मिली हुई है तो जिसको बोलेंगे। जी, जिसको बनाहा, जैसे हम बोले जिसको। अल्लती के बाद अगर जार मजरूर वाले जुमले, जार मजरूर वाला आ रहा है, जैसे अल्लती मिनहु, अल्लती फीही, क्या हो जाएगा? अल्लती फीहा, क्या हो जाएगा? जिसमें। अल्लती मिनहा, जिससे। अल्लती बिहा, जिससे। बस में आ रहे ना। और अल्लती बनाहा, जिसको। वेरी गुड, बात समझ आ गई ना? अल्लाह, जिसको बनाया इब्राहिम ने और इस्माइल ने। लियुअबदा, अबदा यअबुदु, लाजिम मुतअद्दी। जल्दी बोल, बड़ी छोरी, जल्दी बोल। लाजिम मुतअद्दी, लाजिम है ये। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये क्या है? मुतअद्दी है। तो अबदा यअबुदु फेल मुतअद्दी नहीं है या फेल लाजिम? क्या है बोलो? फेल लाजिम, फेल मुतअद्दी जी। उस एक मर्द ने इबादत किया, उस है ना जी। तो अबद याबुदु, उस एक मर्द ने मारा, ये मुतअद्दी है, उसकी पहचान। ओके जी। अच्छा, फेल मुतअद्दी के बाद मैंने इससे पहले बताया है कि दो इसमों का होना जरूरी होता है। उनमें से एक इसम जो होता है वो फाइल बनेगा, दूसरा इसम क्या बनेगा? मफऊल बनेगा। लेकिन अगर फेल मुतअद्दी के बाद सिर्फ एक इसम नजर आवे तो फेल मुतअद्दी को आपको मजहूर बना देना है। क्या बना देना है? मजहूर बना देना है। बस में आ रही है ना? यहाँ पर देखो कि अबद याबुदु के बाद फीहा जार मजरूर, जार मजरूर का कोई ताल्लुक फाइल या मफूल से नहीं होता है। ओके। और वहदहू जो है इसका ताल्लुक फाइल फेल से नहीं, क्योंकि वहदहू जो ये हाल बनता है हमेशा, याद रखना, जिंदगी याद रखना। जैसे आप बोलते हो क़ाल अल्लाहु वहदह, तो वहदहू हमेशा हाल होता है। वहदहू हमेशा क्या होता है? तो गोया कि वहदहू से हमें कोई बहस नहीं करनी है। तो अबद याबुदु के बाद सिर्फ एक इसम अल्लाह है। ओके। जब एक इसम है तो उस फेल को क्या बना दिया जाएगा? खुद मजहूर बना दिया जाएगा। तो क्या हो जाएगा? लाम तालिलिया है ना, लाम तालिलिया, लाम कैसे कहा जाता है? यानी लाम के बाद अन होगा। ओके। तो लियुअबद असल में लिअन युअबद है। क्या है? लिअन युअबद। अच्छा, तो लिअन युअबद, तो वहां पर अब अबद याबुदु का नायब फाइल कहां गया? जी, अल्लाह। अल्लाह है। क्या हो जाएगा? लियुअबद फीहा अल्लाह। ओके, बस में आ गई ना? अच्छा, ये वहदहू जो ये हाल है, क्या है? हाल है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हाल हमेशा नकेरा होता है। जी, हाल हमेशा क्या होता है? ये बात जहन नशी कर लेंगे। हाल हमेशा नकेरा होता है, लेकिन आपको ये भी मालूम है कि किसी भी इसम की इजाफत जब मारफे की तरफ की जाती है तो वो इसम नकेरा मारफा हो जाता है। जी जी जी। इजाफत की दो किस्में पड़ी है ना? जी। एक इजाफत लफ्ज़ी और एक इजाफत मानवी। तो इजाफत मानवी जो हुआ करती है, इजाफत मानवी से दो फायदे, एक फायदा तारीफ का और एक फायदा तखसीस का। तारीफ का मतलब ये होता है कि अगर मुज़ाफ इलैह मारफा है तो मुज़ाफ भी मारफा हो गया। जी। और तखसीस का मतलब ये होता है कि मुज़ाफ इलैह अगर नकीरा है तो मुज़ाफ मारफा तो नहीं होता लेकिन मखसूस हो जाता है। जैसे कलम ज़ैदिन, कलम मारफा हो गया क्योंकि ज़ैद मुज़ाफ इलैह मारफा है। कलम रजुलिन, कलम मखसूस हो गया। अब कहा जाएगा कि किसी औरत का कलम नहीं है, किसी मर्द का कलम है, लेकिन वो मर्द कौन सा ये मालूम नहीं।
اس لیے اب یہ مخصوص ہوا ہے, نہیں سمجھا؟ تو تعریف میں اور تخصیص میں فرق ہے کہ اگر مضاف الیہ معرفہ ہو, سمجھو میری بات, اگر مضاف الیہ معرفہ ہو تو مضاف بھی مضاف الیہ اگر نکرہ ہو تو مضاف بھی نکرہ ہو, مضاف مخصوص ہو جائے, کیا ہو جائے گا؟ مخصوص ہو جائے گا. اوکے اچھا, سب سے جو مضبوط معرفہ ہے کون سا اس میں معلوم؟ ضمیر. سب سے مضبوط معرفہ, جیسے کہ زید بے معرفہ ہے, اوکے زید معرفہ ہے, بکر معرفہ, سب معرفہ ہیں, ہے نا, الف لام والے سب معرفہ, الرجل معرفہ ہے. لیکن تمام معارف میں سب سے زیادہ مضبوط معرفہ کون سا معلوم؟ ضمیر ہے. ضمیر ہے. اوکے اب بتاؤ کہ وحدہ کی اضافت, جب وحد کی اضافت ضمیر کی طرف کی جا رہی ہے تو وحد میں بہت زیادہ بہت بڑا مضبوط معرفہ ہوا نا. اور آپ نے ایک طرف پڑھا قاعدہ کہ حال ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ نکرہ ہوتا ہے. اور یہاں وحدوں کو اپنے حال بنایا, کیسے بنا دیا؟ اس کا جواب دیا جائے گا. کیا جواب دیا جائے گا؟ کہ اگر کہیں پر حال کو معرفہ دیکھو تو حال کو نکرے کی تعبیل میں لیا جائے گا, حال کو نکرہ, یعنی اس کو نکرہ مان لیا جائے گا. جی نہیں سمجھا؟ اگر حال کہیں پر بھی آپ کو معرفہ نظر آئے تو وہ حال کیا مان لیا جائے گا؟ نکرے کی تعبیل مان لیا. جیسے جاء المسلمون الاول فالاول, یہ الاول فالاول آپ لوگوں نے ہیہات ہیہات اہلک الناس العمل قول بلا فعل, عالیہ اولیٰ میں کتاب ہے مختارات ہیں, اس میں پڑھیں گے. حسن بصری کی کتاب ہے, وہ سبق ہے حسن البصری رحمۃ اللہ علیہ, ہیہات ہیہات اہلک الناس العمل. تو اس کتاب کے سبق کے آخر میں دیکھیں گے الاول فالاول, تو الاول فالاول یہ حال ہے. اور آپ قاعدہ کیا پڑھ رہے ہو کہ حال کیا ہوتا ہے؟ اور الاول یہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. تو الاول کا حال کیسے بنا دیں گے آپ؟ اس کو نکرے کی تعبیر میں لے لیں گے کہ اولن اولن, جیسے آئی بات, ہاں اس کو نکرہ مان لیا جائے گا. تو کہیں پر بھی اللہ وحدہ, اب کوئی بھی آپ سے پوچھے گا اللہ کیا واقع ہوتا ہے تو کہنا ذوالحال ہے, اور وحدہ پر زبر آئے گا ہمیشہ. کہیں پوری کتاب میں, پورا قرآن, کہیں پر بھی کسی بھی حدیث میں کہیں پر بھی وحدہ آتا ہے تو اس کو حال بنا دیا, اور اس پر ہمیشہ زبر آئے گا, ہمیشہ. تم مر جاؤ گے, زندہ ہو جاؤ دوبارہ, پھر بھی اللہ تعالیٰ تم سے کہے گا زبردست, کیوں؟ وہ حال ہے. نہیں سمجھ آئی بات؟ تو اللہ ذوالحال ہو جائے گا, وحدہ مضاف الیہ سے ملنے کے بعد حال ہو جائے گا. ذوالحال اپنے حال سے ملنے کے بعد کیا ہو جائے گا؟ نائب فاعل بن جائے گا. اوکے, لیعبد فیہا اللہ وحدہ ولتکون مصدر الدعوۃ للتوحید الی آخر الابد. آپ لوگوں نے پڑھا لتکون مصدر الدعوۃ, ہے نا, یہ مصدر نہیں ہو سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ اگر تکان یکون کو آپ نے مصدر پڑھ دیا, اوکے, تو مصدر الدعوتی آپ نے کر دیا, پھر للتوحیدی ہے, پھر الی آخر الابدی ہے, تو جار مجرور کو نہ آپ, جار مجرور کی کوئی گنتی نہیں ہوتی ہے نا جی, تو اس کی خبر غائب ہو جائے گی. لہذا آپ کیا پڑھیں گے؟ اس میں یہ ضمیر لوٹا دیں گے کدھر کی طرف؟ الکعبہ کی طرف لوٹا دیں گے. لوٹا دیں گے الکعبہ, لتکون الکعبۃ مصدر الدعوۃ للتوحید الی الاخرہ. تو جب بھی عبارت خانی کریں بے جھجک پڑھنے کی کوشش کریں, بالکل بے دھڑک پڑھیں, بے جھجک پڑھیں, زبان میں روانی پیدا کریں, سلاست پیدا کریں, طلاقت پیدا کریں. سامنے والا کتنی ترم خواہ کیوں نہ ہو, آپ کو جھجکنا نہیں. کبھی کبھی پتہ ہے سامنے والا کو تم ایسا زور سے پڑھو گے نا, سامنے والا کہ ہاں ٹھیک ہی پڑھ رہا ہے. ایک تھے جنابے والا, وہ شاگرد کہتے ہیں مولانا یہ تو مرفوع ہونا چاہیے. ہاں مرفوع ہوگا, تو کوئی دوسری طرف سے کہتا نہیں مرفوع نہیں, مجرور ہونا چاہیے مولانا. اچھا مان لیتے, مجرور ہی مان لیتے. جب تم ڈرو گے سامنے والوں سے نا, تو جو سامنے والا کہے گا مان لیا جائے گا. تو ایسا زور سے پڑھو نا کہ سامنے والا کہ یہ لگتا ہے پکا, مطلب پورے عزم کے ساتھ پڑھ رہا ہے, بالکل درست ہی ہوگا. پھر جا کر کے چپکے سے وہ لوگ دیکھیں, ایسا نہیں کہ میں ہی غلط تھا. تو عبارت کبھی بھی پڑھو آپ میں وہ مطلب بدون تلعثم ہونا چاہیے, بدون تردد ہونا چاہیے, آپ کی زبان میں روانی ہونی چاہیے. پڑھو تو دھڑلے سے پڑھتا, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہے نا. لیکن اس کو اب صاف صاف پڑھنا ہے, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. وفی جزیرۃ العرب وفي مكة كانت الكعبة التي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهم السلام ليعبد فيها الله وحده ولتكون مصدر الدعوة للآخرة للتوحيد إلى آخر الأبد. كانت العبد, كانت الكعبة التي بناها
ابراہیم و اسماعیل ابراہیم. اب تم لوگ بولو گے وفی جزیرۃ العرب وفی مکہ کانت الکعبۃ التي بناها ابراہیم و اسماعیل. ایک طالب علم مجھ سے کہا کہ مولانا کچھ لوگ آئے تھے عرب سے, ہم نے کہا سلام کے جواب ہی نہیں دیا. ہم نے کہا سلام سمجھا بھی نہیں ہوگا تم لوگوں نے. سلام کرنے کا اندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب تم نے نام پر کیا ہوگا السلام علیکم, سامنے والا کہے گا اچھا کچھ مطلب کوئی کہہ رہا آگے بیٹھیے. تو عربی عبارت میں جو ہے زبان کی سلاست اور فصاحت ضروری ہے. جزاکم اللہ احسن الجزا. یہ کچھ باتیں تھیں اور اہم باتیں تھیں, دوستوں تک پہنچانے کی کوشش کریں. السلام علیکم.